دہلی شراب اسکیم میں تہاڑ جیل میں محروس، بی آر ایس کی رکن خانہ انصاف کونسل کے کویتا کی ضمانت کے لیے مندر کے باہر 116 ناریل توڑے گئے۔ یہ واقعہ تلنگانہ کے بودھن ٹاؤن میں پیش آیا۔ دو نوجوانوں شیکھر اور شنکر نے یہ ناریل توڑے۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔